السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. रकू नंबर 5 का आगाज होता है और हम पीछे देख रहे थे कि इससे पहले हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम का जिक्र किया जा रहा था। और ये जो सूरह हूद है इसके अंदर हम देखेंगे कि एक के बाद दीगरे तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम और उनकी कौमों का जिक्र किया जा रहा है। और इसी तरह से रकू नंबर 5 का भी आगाज हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम का जिक्र करते हुए ही आगाज होता है। और अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि वह इला आदिन अखाहुम हूदा, कि और कौम आद की तरफ उनके भाई हूद को भेजा, तो हमने भेजा। यानी आपको मैंने पहले भी बताया कि याद रखिएगा कि ऐसा नहीं है कि हूद अलैहिस्सलाम उनके भाई थे, बल्कि एक ही कौम के अंदर से होने की वजह से अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनके भाई को भेजा। यानी एक कौम से ताल्लुक रखने से मुराद, यानी एक कौम के लोगों को भी अल्लाह ताला ने भाई भाई करार दिया। यहाँ पर भाई कहा गया उनकी कौम की वजह से। अल्लाह ताला फरमाते हैं क़ाला या क़ौमी, उन्होंने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बुलाया और उनको हुक्म दिया कि ए मेरी कौम, ए मेरी कौम। उन्होंने क्या पैगाम दिया कि उसने कहा कि मेरी कौम वालों, अल्लाह ही की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। तुम तो सिर्फ बहतान बांध रहे हो, यानी अल्लाह ताला के साथ दूसरों को शरीक ठहरा कर तुम अल्लाह ताला पर झूठ बांध रहे हो। एक इंसान इतना बड़ा झूठ, हम इंसानों को अगर हमारे हमारे ऊपर कोई बहतान बांध दे तो हमसे बर्दाश्त नहीं होता, तो अल्लाह ताला पर इतना बड़ा बहतान बांध देना कि अगर हम आपसे इतना सा अंदाजा लगाइए कि आपने अगर कोई आपके घर में कोई मेहमान आ जाए, हम जब अगर जॉइंट फैमिली में रहते हैं और अगर हम में से कोई कोई काम करता है सारे घर की सफाई की, मेहमानों की खातिर तवाज़ो की, और हमारे ही साथ में अगर हमारी देवरानियां जिठानियां रह रही हों, और अगर आप में से आपकी सास ने या आप अगर अपने महके में हैं और आपकी वालदा ने आपका नाम लेने के बजाय कि मेरी इस बेटी ने ये काम किया है, सारी अप्रिसिएशन जो है वो दूसरी बहन को आपके दे दी जाए या आपकी दूसरी आपकी देवरानी को या नंद को दे दी जाए, आप सोचिए कि आपके दिल पर उस वक्त क्या गुजरती है। कि इंसान को बस नहीं चलता कि इंसान उसके साथ क्या कर गुजरे। तो अल्लाह ताला ने जो सारी कायनात को तख्लीक किया, अल्लाह ताला वाहिद है जो सारी कायनात को तख्लीक करने वाला है। अल्लाह को वाहिद ज़ात है जिसने ये सब कुछ किया, तो वही इबादत के लायक है। तो फिर अगर इंसान अल्लाह ताला के साथ दूसरों को शरीक ठहरा कर जो मुस्तहिक है इबादत करने के लिए, उसको उसकी सिवा किसी दूसरों को इंसान पूजना शुरू कर दे, तो अल्लाह ताला फिर उस इंसान के साथ क्या करेगा। और वो जो सारा ताकत में जिसके लिए सारी ताकत कायनात की जिस उसी के लिए है, इतनी बड़ी जात के लिए अगर कोई इंसान झूठ बांधे और जब वो फिर उसकी पकड़ में जब आएगा तो फिर अल्लाह ताला उसके साथ क्या मामला करेगा। और हम बड़ी आसानी से बात कह गुजरते हैं कि ये कुरान में है, और ये देखने को भी तसव्वुर नहीं करते कि कुरान को खोल कर एक दफा पढ़ भी दें कि देखिए कि कुरान में हकीकत में ये बात मौजूद है या नहीं है। क्योंकि कुरान के अल्फाज एक एक लफ्ज कुरान का अल्लाह ताला के अल्फाज हैं। तो हमारे लिए हमें अपने अल्फाज का चुनाव करते हुए 10 दफा सोचना चाहिए कि हम क्या बोल रहे हैं। हम लोगों को बड़े आसानी से लोग ये फतवा लगा देते हैं कि वहाबी हैं, लेकिन वो ये नहीं देखते कि हमारे दिल में अल्लाह ताला का खौफ इस कदर बैठा हुआ है कि हमारी कोशिश होती है कि हमारी जुबान से कोई एक लफ्ज भी ऐसा ना निकल जाए कि जो अल्लाह ताला पर बहतान करने वालों के बराबर हो। अल्लाह ताला हम सबको इससे महफूज रखे। अल्लाह ताला हम सबको सही दीन के का इल्म अता करे और अल्लाह ताला हम सबको बाअमल बनाए। रब कायनात इरशाद फरमाते हैं कि अगली आयत में जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि तुम इस तरह तो कर रहे हो, वो कहते हैं कि हर इंसान की कोशिश होती है कि मैं कोई काम करूं तो मुझे इसकी वजह से कोई उजरत मिले, चाहे वो कोई भी इंसान क्यों ना हो, चाहे इंसान यही क्यों ना समझ ले कि लोग उसको अप्रिशिएट करें, लोग उसकी वाह वाह करें। तो अल्लाह ताला फरमाती है कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने फिर अपनी कौम से क्या कहा, या कौमी, ए मेरी कौम, ला अस्अलुकुम अलैकुम अजरा, मैं तुमसे किसी अजर का सवाल नहीं करता। इन अजरिया इल्ला अलल्लज़ी फतरनी, बल्कि मेरा अजर तो, मेरी उजरत तो मेरे उस रब के हाथ में है जिसने मुझे पैदा किया। अफला ताक़िलून, क्या भला तुम अकल से काम नहीं लेते। मैं तो तुमसे कोई अजर भी नहीं मांग रहा, कोई उजरत भी नहीं मांग रहा।
वाया कौमी, और ए मेरी कौम, इस्तगफिरू, मग़फ़िरत तलब करो अपने इन सारे के सारे कामों की जो तुमने किए, जो अल्लाह ताला के साथ तुमने घर लिए। मग़फ़िरत तलब करो अपने उस रब की, अपने उस रब से, रब्बकुम, जो रब है तुम्हारा। सुम्मा तूबू इलैहि युरसिलिस समाअ अलैकुम मिद्रारन। अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं कि और उसकी उसकी तरफ तौबा करने के बाद ताकि वो तुम पर बरसने वाले बादल तुम पर भेज दे। यानी कहत साली है, अभी बारिश नहीं हो रही, उनको अभी अल्लाह ताला ने अभी हल्का सा अज़ाब भेजा और उनसे कहा गया कि ऐ मेरी कौम, तुम अल्लाह से माफी मांग लो कि अल्लाह ताला तुम पर आसमानों से बारिश भेज दे। वयज़िदकुम कुव्वतन इला कुव्वतिकुम वला ततवल्लव मुजरिमीन। और उनसे कहा गया कि ए मेरी कौम, तुम पर बरसने वाला बादल भेजे और तुम्हारी ताकत पर और ताकत और कुव्वत बढ़ा दे। कौम आद और कौम समूद बहुत ताकतवर कौम थी। अल्लाह ताला ने कहा, और हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने कहा कि ताकि तुम्हें बारिश देने के बाद, ताकि तुम्हें फिर से जमीन वही सारा कुछ उगाए जिससे तुम्हें ताकत मिलती है और तुम्हें मजीद कुव्वत दे और तुम्हारी ताकत मजीद बढ़ जाए और तुम्हारी ताकत को अल्लाह ताला ज्यादा कर दे, ताकि उस वो बारिश बरसात में तुम्हारी जो वो तुम्हारी परेशानी में मुब्तला हो, कहत साली की वजह से वो खत्म हो जाए। वला ततवल्लव मुजरिमीन, और तुम जुर्म करने वाले हुए रूगर्दानी मत मत करो, कि तुम इस्तिग़फ़ार कर लो और तुम जुर्म करने वाले मत बनो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो पाबंदी से इस्तिग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला के लिए हर फिक्र से कुशादगी, अल्लाह ताला उसके लिए हर फिक्र से कुशादगी कर देता है और हर तंगी से रास्ता बना देता है और उसको ऐसी जगह से रोजी देता है जो उसके वहमो गुमान में भी नहीं होती। जब हम माली तंगी में आते हैं तो हम सोचते हैं, हम बहुत से उलमा को कांटेक्ट करते हैं, हम बहुत से पीरों को, फकीरों को कांटेक्ट करते हैं, तावीज़ात लेकर आते हैं और कहते हैं कि हमारी माल में बरकत नहीं आ रही है, हमारी माल में कमी आ गई है। कभी ये नहीं सोचा कि शायद अल्लाह ताला हमसे राजी नहीं, हम उसको राजी करने के लिए उसको इस्तग़फ़ार करें। देखिए हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से यही कहा, इस्तग़फ़िरू, मग़फ़िरत तलब करो अपने रब से ताकि वो तुम पर तुम्हारे ये रिस्क को ज्यादा कर दे और फिर उस रिस्क से तुम्हें कुव्वत अता करे और तुम्हें सुकून भी अता करे, क्योंकि सुकून के बगैर इंसान को जितनी भी कुव्वत मिल जाए वो कुव्वत किसी काम की नहीं। तो अल्लाह ताला ने फिर उनको कहा, अगली आयत में क्या इरशाद होता है, क़ालू, उन्होंने कहा, या हूद, ए हूद, उनकी कौम ने क्या कहा, मा जितना बिबय्यिनतिन व मा नहनु बितारिकी आलिहातिना अन क़ौलिका व मा नहनु लका बिमुमिनीन। बड़े हठ धर्म थे। आज आज बिल्कुल ऐसा ही है, हम मुसलमान भी बिल्कुल ऐसे हैं। आप एक एक कौम के अंदर अपने आप को रख कर देखिए, सोच कर देखिए। ऐसा नहीं है कि आपका दिल भी शुरू से ही ऐसा था कि आपसे कोई कुरान की बात करता तो आपने शुरू दिन से ही ऐसे सुनकर लब्बैक कहा और आपने इस बात को फौरन सुन लिया। हम भी इसी गुमराही के रास्ते से गुजर कर आए हैं। अल्लाह का एहसान किया कि अल्लाह ताला ने हमें उस रास्ते से निकाल लिया और हमें अपने रास्ते के लिए खालिस कर लिया। आज अगर हम अपने आप को इन जगहों पर रख कर देखें, आज हम अपने आप को मुकम्मल इन्हीं लोगों में पाते हैं, समझते हैं कि हम भी ऐसे ही थे। तो वो क्या कहने लगे कि ए हूद, क्या तू हमारे पास कोई दलील नहीं लाया, और हम सिर्फ तेरे कहने से अपने माबूदों को छोड़ने वाले हरगिज़ नहीं हैं और ना ही हम तुझ पर ईमान लाने वाले हैं। बितारिकी, छोड़ने वाले नहीं हैं अपने इलाहों को तेरी बात पर। इतने भी हमारे इलाह इतने भी बेवकत नहीं कि हम तुम्हारी छोटी सी बात पर अपने तमाम के तमाम माबूदों को छोड़ दें। हम हरगिज हरगिज अपने इलाहों को तुम्हारे कहने पर छोड़ेंगे नहीं। इन नकूलु इल्ला तराका बादु आलिहातिना बिसूइन। फिर इरशाद होता है, बल्कि हम तो यही कहते हैं कि तू हमारे किसी माबूद के बुरे झपटे में आ गया है, यानी तू हमारे माबूद की तूने बेहुरमती की है, उसकी वजह से तो तुझ पर ये बुराई मुसल्लत कर दी गई है, तू अपने औसान ही खता कर बैठा है।
تو نے ہمارے الہوں کے ساتھ برا کیا، بعض آلہاتنا، ہماری طاقتور الہوں کی بے حرمتی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تجھے اس حال میں کر دیا۔ قال، حضرت ہود علیہ السلام نے جواب دیا، انی اشہد اللہ واشہد انی بریء مما تشرکون۔ انہوں نے جواب دیا کہ میں اللہ کو گواہ کرتا ہوں اور تم بھی گواہ رہو کہ میں تو اللہ کے سوا ان سب سے بیزار ہوں جنہیں تم شریک بنا رہے ہو، ان سب سے بری سما ہوں، بیزار ہوں جن سب کو تم شریک ٹھہرا رہے ہو۔ وہ کہتی تھی کہ اس گستاخی کے سبب تیرے دماغ کو ہمارے الہوں نے معاف کر دیا ہے۔ سم ٹائمس ہماری مسلمانوں کو، ہم انسانوں کو جب ڈپریشن ہوتا ہے یا کچھ ایسی پریشانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں تو ہم کسی پیروں کے پاس لے جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی دیکھیں پتہ نہیں اس پر کوئی سایہ ہو گیا، پتہ نہیں اس پر کیا ہو گیا، پتہ نہیں اس میں کیا معاملات ہو گئے، اور پھر وہ پتہ نہیں کون کون سی ٹونے اور پتہ نہیں کون کون سی تعویذات اور پتہ نہیں کون کون سی بتیں لے کر اوپر پھیریں اور اس کو آگ لگائیں تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر ہر چیز، ہر پریشانی کا ہمیں کھول کھول کر بیان کر دیا کہ تمہیں اس طرح سے شفا ملنی ہے۔ قرآن تو حرف اول سے لے کر حرف آخر تک شفا ہے۔ پھر ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت کیوں پڑتی ہے جن کی طرف ہم بھاگ بھاگ کر جاتے ہیں اور اپنے مال اور اسباب ان کو دیتے ہیں؟ کیا ہم ان یہود اور نصارہ کی طرح نہیں ہیں؟ جب اگر ہم قرآن کو کھول کر پڑھیں تو پھر ہمیں کسی کے پاس بھی جانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں من دونہ فکیدونی جمیعا ثم لا تنظرون۔ پھر حضرت ہود علیہ السلام نے ان سے کہا کہ اچھا تم سب مل کر میرے خلاف چالیں چل لو، تم سب کے سب مل کر اکٹھے ہو کر میرے خلاف چالیں چل لو، اور پھر تم مجھے مہلت نہ دینا، ثم لا تنظرونی، تم مجھے مہلت نہ دینا۔ ان کو اپنے ایمان پر اتنا کامل یقین اور وہ پورے پختہ تھے کہ تم جو مرضی کر لو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ ہم مسلمانوں کو بھی اپنے ایمان پر اتنا ہی توکل ہونا چاہیے، ہمارے ایمان کو بھی اتنا ہی پختہ ہونا چاہیے کہ ہمیں یہ فکر لاحق نہ ہو ذرا سا کچھ ہوا نہیں تو لازمی طور پر کسی نے جادو کیا ہوا ہے، ذرا سا کچھ ہوا نہیں تو لازمی طور پر کسی نے تعویذات کروائے ہوئے ہیں۔ کیا ہمارے ایمان اتنے ڈگمگائے ہوئے ہیں؟ کیا ہم اتنے کمزور ہیں؟ ہم نے اپنا احساس کیوں نہیں کر رکھا قرآن سے، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے؟ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم۔ مزید انہوں نے کیا کہا حضرت ہود علیہ السلام نے؟ میرا بھروسہ صرف اللہ تعالیٰ پر ہی ہے جو میرا اور تم سب کا پروردگار ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر مزید ارشاد فرماتے ہیں، انہوں نے کیا کہا ما من دابۃ الا هو آخذ بناصیتها۔ جتنے بھی پاؤں دھرنے والے ہیں یعنی کہ جتنے بھی جاندار ہیں سب کی پیشانی وہی تھامے ہوئے ہے، یعنی جس ذات کے ہاتھ میں ہر چیز کا قبضہ ہے وہی وہ ذات ہے جو میرا اور تمہارا رب ہے، میرا توکل بھی اسی پر ہے۔ اس سے مقصد حضرت ہود علیہ السلام کا یہ ہے کہ جن کو تم نے اللہ کا شریک ٹھہرا رکھا ہے ان پر بھی اللہ تعالیٰ ہی کا قبضہ ہے اور تصرف ہے اللہ تعالیٰ کا۔ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ جو چاہے کر سکتا ہے، وہ کسی کا کچھ نہیں کر سکتے۔ یعنی جو ان کی پیشانی، ان کا پیشانی کیوں کہا گیا یہاں پر بناصیتہا، کہ انسان کی پیشانی جو ہوتی ہے نا وہ اس کی فخر کی علامت ہوتی ہے، کہ چہرے کی جو پیشانی پہ جو انسان ہوتا ہے، جو جب انسان خوش ہوتا ہے تو پیشانی جو ہے وہ وسیع ہو جانا، یہ اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں کہ پیشانی وسیع ہو گئی، ٹھیک ہے، چہرہ چمک اٹھا، وہ انسان کا ماتھا چمک اٹھا، چہرہ چمک اٹھا، یہ ساری وہی باتیں ہیں۔ اور پھر پیشانی سے ہی انسان کا، جب انسان کو دیکھتے ہیں، جب کوئی انسان بیماری میں مبتلا ہوتا ہے پیشانی میں بھی اس کو معاملات ہوتے ہیں کہ وہ اس کا رنگ تبدیل ہو جاتا ہے۔ کیمرہ سے دھیان رکھیے، آپ لوگوں کے مائک سے کیمرہ دونوں آئے۔ اور یہی معاملہ ہوا، آگے ہم دیکھیں گے کہ ان کی قوم کے ساتھ کیا ہوا، حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کے ساتھ کیا ہوا کہ ان کی پیشانیاں سیاہ ہونا شروع ہو گئی تھی، ایک روز نیلی ہوئی، دوسرے روز سیاہ ہوئی، پھر اگلے روز ان کے اوپر عذاب آ گیا۔ تو پریشانی بھی انسان کی پیشانی سے ظاہر ہوتی ہے۔
غصہ بھی انسان کا پیشانی سے ظاہر ہوتا ہے، ماتھے پر بل آ جاتے ہیں نا، اور جب ہم کچن سے باہر نکلتے ہیں ہماری ماتھوں سے بل اترتے ہی نہیں ہے تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے بھی پیشانی کا ذکر کیا کہ پیشانی ان کی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ان ربی علی صراط مستقیم، تو ارشاد ہوتا ہے کہ یقیناً میرا رب بالکل صحیح راہ پر ہے، یعنی مجھے اپنے رب پر کامل یقین ہے کہ وہ صحیح راہ پر ہے، مجھے تمہارے الہوں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں۔ اگلی آیت میں ارشاد ہوتا ہے فَإِن تَوَلَّوْا فَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ مَا أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَيْكُمْ، ارشاد ہوتا ہے کہ پس اگر تم روح گردانی کرو تو کرو، میں تو تمہیں وہ پیغام پہنچا چکا ہوں جو دے کر مجھے تمہاری طرف بھیجا گیا تھا۔ ما ارسلت به الیکم، میں پہنچا چکا ہوں وہ پیغام جو مجھے بھیجا گیا تھا جو دے کر۔ وَيَسْتَخْلِفُ رَبِّي قَوْمًا غَيْرَكُمْ، اور پھر ارشاد ہوتا ہے کہ میرا رب تمہارے قائم مقام اور لوگوں کو کر دے گا، یعنی تمہاری جگہ اللہ تعالیٰ کسی دوسری قوم کو لے آئے گا، خلیفہ بنا دے گا۔ وَلَا تَضُرُّونَهُ، پھر ارشاد ہوتا ہے کہ اور تم اس کا کچھ بھی بگاڑ نہ سکو گے، تم اللہ تعالیٰ کو کچھ بھی نقصان نہ پہنچا سکو گے، تمہاری زمینوں اور املاک کا وہ تمہاری تمام کی تمام ملکیت کو وہ دوسرے لوگوں کو اس کا مالک بنا دے گا، تو وہ ایسا کرنے پر قادر ہے اور تم اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ ساری زندگی لگا کر ہم پیسہ جوڑتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ وہ کسی اور کے حوالے کر دیتا ہے۔ ان ربی علی کل شیء حفیظ، یقیناً میرا پروردگار ہر چیز پر نگہبان ہے، یقیناً وہ مجھے تمہارے مکر و فریب اور سازشوں سے بھی محفوظ رکھے گا اور شیطانی چالوں سے بھی محفوظ رکھے گا، اور وہ ہر نیک اور بد کو ان کے اعمال کے مطابق اچھی اور بری جزا ضرور دے گا۔ وَتِلْكَ عَادٌ جَحَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَعَصَوْا رُسُلَهُ وَاتَّبَعُوا أَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ، اور جب ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے ہود کو اور اس کے مسلمان ساتھیوں کو اپنی خاص رحمت سے نجات عطا فرمائی، اور ہم نے ان سب کو سخت عذاب سے بچا لیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے وہ جو سخت تیز آندھی کا عذاب تھا جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کی قوم عاد کو ہلاک کیا گیا، اور جس سے اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والوں کو بچا لیا، ان کی بات کی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو، ان کو اور ان کی قوم کو جو ان پر عمل کرنے والی، ان کی بات سننے والی تھی، نجیناہم من عذاب غلیظ، ہم نے ان کو اس سخت عذاب سے بچا لیا۔ پھر اللہ تعالیٰ علی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں وَتِلْكَ عَادٌ جَحَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَعَصَوْا رُسُلَهُ وَاتَّبَعُوا أَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ، یہ تھی قوم عاد جنہوں نے اپنے رب کی آیتوں کا انکار کیا۔ جَحَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَعَصَوْا رُسُلَهُ، یعنی کہ نہ صرف حضرت ہود علیہ السلام کا انکار کیا بلکہ حضرت ہود علیہ السلام سے پہلے بھی جو انبیاء کرام تھے ان سب کا بھی انکار کیا۔ وَاتَّبَعُوا أَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نافرمانی کی، اور پھر وہ ہر ایک سرکش نافرمان کے حکم کی تابعداری بھی انہوں نے کی، ہر وہ جو اللہ تعالیٰ کا سرکش تھا، اللہ تعالیٰ کا نافرمان تھا، ہر اس شخصیت کی انہوں نے پیروی کی، لیکن نہیں کی تو اللہ کے رسولوں کی نہیں کی، ان کی اتباع نہ کی انہوں نے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں یہاں پر یہی ارشاد فرما رہی ہیں کہ حضرت خود علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف بھیجا، اور یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہوں نے اللہ کے رسولوں کی نافرمانی بھی کی، اور نہ صرف ایک رسول کی بلکہ گویا کہ تمام رسولوں کی انہوں نے تکذیب کی، کیونکہ تمام رسولوں پر ایمان لانا بھی ضروری ہے۔ ایسا نہیں کہ انسان صرف ایک رسول پر ایمان لا کر اس کا ایمان کامل نہیں ہو جاتا۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَأُتْبِعُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ، دنیا میں بھی ان کے پیچھے لعنت لگا دی گئی اور قیامت کے دن بھی، یعنی لعنت کا مطلب ہے کہ اللہ کی رحمت سے دوری اور امور خیر سے محرومی اور لوگوں کی طرف سے ملامت اور بیزاری۔ دنیا میں یہ لعنت اس طرح کہ اہل ایمان میں ان کا ذکر ہمیشہ ملامت اور بیزاری کے انداز میں ہوگا، اور قیامت میں اس طرح کہ وہاں اللہ تعالیٰ ان کو ذلت اور رسوائی سے دوچار کرے گا، اور یہی لوگ عذاب الہی کے مستحق ہوں گے۔ تو لعنت دنیا میں بھی کی گئی اور قیامت کے دن بھی کی گئی۔ الا ان حادا کفروا ربهم، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ خبردار دیکھ لو کہ قوم عاد نے اپنے رب سے کفر کیا، کفر کیا قوم عاد نے اپنے رب سے،
الا بعدا لعاد قوم ہود، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دیکھ لو قوم عاد نے اپنے رب سے کفر کیا اور ہود کی قوم عاد پر دوری ہے۔ اس دوری سے کیا مراد ہے کہ بعد کا یہ لفظ رحمت سے دوری ہے، اور لعنت اور ہلاکت کے معنی کے لیے ہے، جیسا کہ اس پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان پر لعنت کی گئی ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور کر دیے گئے یہ قوم عاد۔